السلام علیکم، میرا نام صدف ہے، ایک بار پھر حاضر ہوں ایک نئی خاتون کے ساتھ، ڈی ایس این کی ایک اور مایا ناز خاتون مس روبینا ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، اور میں ان سے جاننا چاہوں گی کہ اتنے مختصر سے عرصے میں بہت ڈھیر ساری اچیومنٹس انہوں نے حاصل کی ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہاں پر ڈائمنڈ کا رینک حاصل کر چکی ہیں، کئی ممالک کا ٹور کر چکی ہیں، بہت سارے اچیومنٹس کر چکی ہیں، بہت سارے ٹارگیٹ اچیو کر چکی ہیں، ایک گاڑی بھی ڈی ایس این کے پلیٹ فارم سے حاصل کر چکی ہیں۔ آئیے اب ہم ان سے جانتے ہیں ان کے بارے میں کہ اتنی ڈھیر ساری کامیابیاں انہیں کیسے ملی، کتنا لمبا سفر اس کے لیے طے کیا، کیا کیا کوششیں کی، کیا کیا کاوشیں رہی ہیں۔ جی مس روبینا، آپ اپنے بارے میں ہمیں کچھ بتائیے گا پلیز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میرا نام صبر روبینا ہے اور مجھے اس پلیٹ فارم میں آئے ہوئے 8 سال کا عرصہ ہو گیا۔ مجھے لانے والے جاوید افضل صاحب جو میرے سینئر ہیں، میرے بھائی ہیں، اور الحمدللہ انہوں نے مجھے، جب یہ نئی کمپنی آئی تھی انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ ایک آپ کے ہی مطلب کا کام ہے ہیلتھ کے اوپر، آپ آؤ آج کے سسٹم کو دیکھو، بہت اچھا کام ہے، آپ اس کو کر سکتے ہو۔ میں یہاں آئی، یہاں آ کے میں نے سسٹم کو دیکھا، مجھے اچھا لگا، میں نے اس کو جوائن کیا، اور جب اس کو میں نے جوائن کیا اس میں میں نے کام کرنا شروع کیا۔ کچھ ہی عرصے میں میری والدہ جو ہے فریکچر ہو گیا تھا والد کا، میں نے کہا یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے، اس میں کیوں نہ اس پروڈکٹ کا رزلٹ لیا جائے۔ میں نے اپنی والدہ کو اس سے رزلٹ لیا، اور الحمدللہ جو ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ تقریباً 6 مہینے کا عرصہ لگے گا، اور یہاں کی پروڈکٹ استعمال کرنے سے 2 مہینے میں وہ الحمدللہ ٹھیک ہو گئی۔ بیماری فریکچر کی وجہ سے ہوا تھا، اور الحمدللہ یہ کہ اس پہ بھی جب مجھے بلیو ہوا اور میں نے اس پہ کام کرنا شروع کیا، آہستہ آہستہ اس پہ میں نے اپنی ٹیم بنانی شروع کی، اور جو ہے آج تک میں نے اس میں اپنے جو تقریباً ٹیم کے لوگوں کو، تقریباً 14 لوگوں کو آج تک اپنی ٹیم میں شامل کیا ہے، اور میری ٹیم میں جو ہے آج تک 27,000 کے قریب لوگ شامل ہیں اور اس کام کو کر رہے ہیں، اور پاکستان سے باہر 83 ملکوں میں بھی کام ہو رہا ہے، میری ٹیم کے لوگ کام کر رہے ہیں۔ یہاں سے میں نے الحمدللہ اسی پلیٹ فارم سے میں نے گاڑی ون کی ہے، اور اسی پلیٹ فارم سے میں نے اپنا گھر بنایا ہے، اور اسی پلیٹ فارم سے میں 3 ٹور کر چکی ہوں۔ پہلا میرے شروع میں ملائیشیا کا ہوا تھا، وہ میں جا نہیں سکی تھی، سنگل تھی، اب میری شادی ہو گئی تو الحمدللہ اس سال میں پھر ٹور بھی کر کے آئی ہوں 3 ملائیشیا، سنگاپور، تھائی لینڈ کا، اور یہاں سے میں 1 لاکھ پلس 1 1 سے 2 لاکھ کے قریب میں بونس بھی لے رہی ہوں، اور یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے۔ میں یہ چاہوں کہ جتنی بھی خواتین ہیں، چاہے وہ کراچی میں ہوں یا کراچی سے باہر ہوں، اس کام کو سمجھ بھی کریں گی تو بہت اچھا کریں گی، اور بہت آگے جا سکتی ہیں۔ اپنے ہسبینڈ، بھائی، فادر، ان لوگوں کے ساتھ مل کے، ان کو اپنے ساتھ شامل کر کے اس کام کو آپ آگے بڑھا سکتی ہیں اور بہت آگے تک جا سکتی ہیں۔ ابھی بھی ہمارا ایک ٹور آیا ہوا ہے ترکی کا، جس کو میں ون کر رہی ہوں، اور انشاءاللہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ میں ترکی کا ٹور کرنے جاؤں گی۔ تھینک یو۔